औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामईन ग्रामी, आज मैं आपके लिए जिस वीडियो का रिव्यू लेकर आया हूँ वो है माह जून। माह जून का 12 महीनों में नंबर 6 है, यानी दरमियान वाला नंबर 6। मैं आपको इस जून की तमाम रेमेडी को ख़त्म करने, तमाम रिज्जतों, बंदिशों, रुकावटों, मुसीबतों, मुश्किलात को ख़त्म करने के अदद 6 के इसमें आज़म बताऊंगा, जो कि आप पढ़कर जून की तमाम मुश्किलात का हल निकाल सकते हैं। ये वो इसमें आज़म हैं जो आप जिंदगी में जब भी आपको ये जो मुश्किल मैं बताऊंगा इसके लिए जो आप ये पढ़ेंगे, जब भी चाहे पढ़ सकते हैं, लेकिन जून में इसे रोजाना सुबह उठकर 6 मरतबा पढ़ लेना। पूरे जून की तमाम मुश्किलात, बंदिशों, रुकावटों, सारसती के असरात, जादू के असरात, बीमारी के असरात, ये जो है ना उनको खा जाएंगे। ये सबसे बड़े एंटीवायरस सॉफ्टवेयर हैं, इससे बढ़कर कोई नहीं है अगर हम मुस्लिम स्कूल ऑफ थॉट से ताल्लुक रखते हैं। तो ये 6 के हिस्से के इसमें आलम है। वो जिनका लकी नंबर 6 हो, जिनकी शख्सियत का अदद 6 हो, उनके लिए तो ये तीर बहदफ हैं। बाकी हर मुसलमान इसे जब चाहे पढ़ सकता है, लेकिन ये ज्यादा बेहतर जून में आप इसे पढ़ेंगे तो जून के महीने को ये आपके लिए जो मुश्किलात का समंदर होगा उसको आसानियों का समंदर बना देंगे। तो चलिए चलते हैं सबसे पहले इसमें आज़म की तरफ। पहला इसमें आज़म है या रहीमो। आप इसे जून में 6 बार भी पढ़ सकते हैं, लेकिन ये किस लिए पढ़ा जाएगा? ये किसी का दिल कांपता हो, कोई बुज़दिल हो, कोई डरता हो, और अब किसी को दिल की बीमारी हो तो वो यहाँ हाथ रखकर या रहीम हो। इसकी असल तादाद है 258, 258। इतनी बार पढ़े, दिल की बीमारियां, ब्लड प्रेशर, ये तमाम खत्म होंगी। हाँ, इसका मुरक्कब अदद 15 है और इसका मुफरद 6। ये जून के साथ मिल गया। अच्छा, अब दूसरा इसमें आज़म है या बारियो। या बारियो, इसके कुल आदाद हैं 213। ये डायरेक्ट 6 बन जाता है, 3 और 1 और 2 6। तो इस या बारी को सबसे पहले वो पढ़ सकते हैं जो बे औलाद हों, 213 बार रोजाना पढ़े। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला जून के अंदर अंदर इनको औलाद की खुशियां नसीब फरमाएगा। दूसरा, इसके लिए आप फसल के लिए भी पढ़ सकते हैं जो काश्त की हुई हो। आप नए कारोबार के जो लगा रहे हो वहां भी जाकर पढ़ सकते हैं। और इसके अलावा दीन और दुनिया की भलाई जो चाहते हैं, जो कामयाबी चाहते हैं, इंटरव्यू है, नौकरी है, उसमें आप या बारी 213 बार पढ़ सकते हैं। अगर रूटीन वाइज पढ़ेंगे, जून की कोई मुश्किल ना है, तो फिर 6 बार रोजाना। अब तीसरा इसमें आलम है या अलीम हो। या अलीम 150 बार पढ़ सकते हैं। वो स्टूडेंट जो स्कूल नहीं जाते उन बच्चों पर पानी पर दम करके या खाने पर दम करके दे दें, या किसी की चोरी हो गई और चोर रह नहीं हो रहे, बंदा कमजोर है, या अलीमो जो ना 150 बार पढ़ो तो चोर रह होंगे। इसके अलावा गैब की कोई भी खबर आपने मालूम करनी हो तो ये या अलीमो पढ़ सकते हैं 150 बार। और जो है ना इम्तिहान में अगर कामयाबी चाहते हैं तब भी आप या अलीमो 150 बार पढ़ सकते हैं। नहीं तो रूटीन वाइज इसे 6 बार रोजाना जून में पढ़ें। अगला जो इसमें आज़म है वो है या रकीबो। या रकीबो जो है ना, ये इसमें आज़म खौफ खत्म करने के लिए, खतरा खत्म करने के लिए, अगर कोई नाजायज कैद में बंद है उसकी रिहाई के लिए। या रकीबों की तादाद जो है ना है वो 312 है। 312 को जमा करो तो डायरेक्ट 6 बन सकते हैं। नहीं तो जून की अगर रेमेडी आपने खत्म करनी है, जून की तरक्की चाहते हैं, तो फिर इसे 6 बार पढ़ते रहें। जो खौफ और खतरा रिहाई के लिए वो आप सारी जिंदगी भी पढ़ सकते हैं। अगर इस जून में भी पढ़ना चाहें तो बहुत ज्यादा बेहतर है कि 306 12 बार पढ़ें। अगला जो इसमें आलम है वो है या हकीमो। या हकीमो जो इसमें आलम है, ये बहुत बड़ा इसमें आलम। बे औलाद को औलाद होगी, अगर कोई काम उलझ गया है, उसका सिरा नहीं लगता, तो इसमें आप जो है ना या हकीमों पढ़ सकते हैं, जिससे हिकमत आपके अंदर आएगी, दानाई आएगी, और आप जो है ना उस मंजिल मकाम को सर कर जाएंगे। जैसे कोई सुराग रसानी का काम है, या हकीमों आप पढ़ सकते हैं। 78 बार इसकी तादाद है। ये कुशादगी रिज़्क़ के लिए है, कुशादगी असरार गैबी, असरार हिकमत, कुशादगी सीना। ये
دل کے علاج کے لیے بھی آپ بیماری کے علاج کے لیے بھی یا حکیموں پڑھ سکتے ہیں 78 بار، نہیں تو روزانہ 6 بار آپ پڑھ سکتے ہیں۔ اگلا جو اسم اعظم ہے وہ یا باعث ہو، یا باعث ہو، اگر کسی کی شادی نہیں ہو رہی، کسی کی منگنی نہیں ہو رہی، کسی کو خوشیاں نصیب نہیں ہو رہی اور وہ خوشیوں کے لیے ترس رہا ہے، تو وہ جون کے مہینے میں یا باعث ہو 573 بار پڑھے تو انشاءاللہ تعالی ثم انشاءاللہ تعالی وہ خوشیاں حاصل کرے گا، وہ دائمی خوشیاں حاصل کرے گا۔ آپ سوچ بھی نہیں سکتے، آپ بس میں یہ آپ کو کہوں گا کہ میں آل علی ہوں، بنو ہاشم ہوں، آپ آزما کر دیکھ لیں۔ اگر آپ کو خوشیاں نصیب نہ ہو تو یہاں پکڑو، جو بھی جتنے غم میں مبتلا ہے یا باعث ہو پڑے، جس کی منگنی شادی بندش جادو ٹونا ٹوٹکا سازش سیاسی سماجی اقتصادی کسی سطح سے معاشی سطح سے رکی ہے، وہ یا باعث ہو 573 بار پڑھیں۔ جی اگلا اسم اعظم بڑا طاقتور، سب ریمیڈیوں کو کھا جانے والا، یا مقتدر ہو، یا مقتدر ہو، تو یہ ہاں یا باعث ہو 573 یا 6 بار پڑھیں آپ جو ہے نا، یا مقتدر 744 بار، 744 بار 744، اگر ان کو جمع کرو تو 15 کو جمع کرو تو 6، یہ بھی ماہ جون کا اسم اعظم بن گیا، کیونکہ ماہ جون کا نمبر 6 ہے۔ یہ کسی پر غلبہ حاصل کرنا ہے، غفلت کا خاتمہ کرنا ہے، فتح و کامیابی کامرانی کے لیے، صحت کے لیے، یا مقتدر ہو آپ پڑھ سکتے ہیں۔ کسی پر کوئی ناجائز حاکم آپ کو تنگ کر رہا ہے، افسر تنگ کر رہا ہے، ناجائز آپ نے کوئی کیس کیا، آپ پر ناجائز کوئی کیس ہے، کسی نے رشوت دے کر آپ کو پیچھے کر دیا، یہاں یا مقتدر ہو پڑھیں۔ اگلا جو اسم اعظم ہے وہ ہے یا جامع، یہ مشترک ہے، تمام مسائل کا حل ہے، یہ دفع انتشار ہے، دفع شر ہے، یہ جدائی کو ختم کرتا ہے۔ اگر دو میاں بیوی کے درمیان لڑائی ہے، دو شراکتی کاروباروں کے درمیان لڑائی ہے، دو خاندانوں کے درمیان لڑائی ہے، دو گروپوں کے درمیان لڑائی ہے، دو ملکوں کے درمیان لڑائی ہے، تو یا جامع 114 بار پڑھو تو انشاءاللہ تعالی وہ لڑائی ختم ہوگی، نہیں تو جون کے لیے آپ روزانہ 6 بار پڑھ دیں۔ ہاں اب آخر میں یہ ختم ہو گئے اسم اعظم، اگر کوئی ان کو روزانہ پڑھنا چاہے تو یا رحیم 258 بار، یا باری 213 بار، یا علیم 150 بار، یا رقیب 312 بار، یا حکیم 78 بار، یا باعث 573 بار، یا مقتدر 744 بار، اور یا جامع 114 بار۔ یہ روزانہ پڑھ سکتا ہے تو یہ تمام چیزیں وہ حاصل کرے گا، پورا جون اس کے لیے جو ہے نا شاندار ہو جائے گا۔ حالانکہ جون میں برج جیسے کہتے ہیں حمل برج بیمار ہو رہا ہے، اس کو انفیکشن خارش کوئی الرجی آ سکتی ہے، جیسے برج سور ہے اس کی ایک بیماری تو جائے گی دوسری آ جائے گی، تو اس لیے جو بیمار ہو رہے ہیں، کچھ برج ہیں جن پر جادو کا اثر چل رہا ہے اس مئی میں، وہ سب چیزیں ختم ہو جائیں گی۔ آپ ایک بار ان کو پڑھ کر تو دیکھیں۔ ہاں اب اس کا جو صدقہ ہے وہ صدقہ اس کا ہے، آپ جمعے والے دن سفید رنگ کی چیز صدقہ کرتے رہیں، اور جمعے والے دن جو ہے نا آپ یا نورو بھی پڑھ سکتے ہیں، 256 بار اس کا صدقہ بھی دے سکتے ہیں۔ یقین کرو آپ کا جون زبردست ہوگا۔ اذان والا کہتا ہے حیا علی الصلاح حیا علی الفلاح، نماز کی طرف ہو، یہ فلاح ہے، لیکن کوئی نہیں جاتا، اگر جائے تو یہ چھوٹی چھوٹی مسجدوں میں جگہ ہی نہ ملے۔ تو میں آپ کو کہتا ہوں کہ یہ دین اسلام، میں PhD ہوں، دین اسلام ایک سچا مذہب ہے، مذہب عالم کا مطالعہ کیا ہے، ان میں دین اسلام سچا ہے، اور قرآن سچا ہے، دین اسلام کا ہر پہلو سچا ہے۔ یقین کرو آپ اللہ سے لو لگاؤ، اللہ سے محبت کرو، آپ کو کم از کم اور نہیں تو میری طرح تو آپ کو اللہ تعالیٰ عنایت فرمائے گا۔ حالانکہ آپ تو سب مجھ سے اچھے ہیں، میں تو سب سے یعنی نیچے درجے کا ہوں، اگر اللہ تعالیٰ مجھے اتنا عطا کر سکتا ہے ایک غریب کو، اگر میں رات کے 10 بجے یہ خواہش کروں یہ یا اللہ کہ میں تو انار ہوتا کھاتا، تو یقین کرو کوئی ایسا سبب بنتا ہے کہ وہ دیہات اللہ تعالیٰ اسی وقت عطا کرتا ہے۔ میں اپنے رب کی مہربانی کرم نوازیوں کا شکر ادا کرتا ہوں۔ آپ بھی ایک چھوٹا سا راستہ، میں تو عام سا آدمی ہوں، آپ سب سے کمزور ہوں، سب سے عام ہوں، آپ میرے والا راستہ بھی اختیار کر کے دیکھیں تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو بہت نوازے گا۔ میں تو کہتا ہوں کہ مجھے تو اتنا نوازا ہے کہ میں تو پوری دنیا کا بادشاہ ہوں، اللہ تعالیٰ نے مجھے، میں تو اتنا سمجھتا ہوں چاہے میں جتنا بھی کمزور ہوں میرا اللہ آپ سے 70 ماؤں جتنا پیار کرتا ہے، آپ ایک بار اس سے محبت تو کر کے دیکھیں، اس کو پکار کر تو دیکھیں،
آپ اس کی طرف ایک بار شکر ادا کر کے تو دیکھیں اللہ کیا عطا کرتا ہے. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں جلد حاضر ہوتے ہیں. وما علینا الا البلاغ المبین. اور ہماری اگلی ویڈیو ہوگی شرف کم اور دعا کی قبولیت کا لمحہ.